بسم الله الرحمن الرحيم سيراه منيرا سيراه منيرا سيراه منيرا سيراه سيراج منيرا سيراج منيرا سيراج منيرا سيراج منيرا بروزي حشر بس ہمارے نبی کی شفاعت سے ہوگا حساب یسیرا بروز حشر میں آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے منتظر کون کون ہے؟ ہاتھ اوپر کریں۔ بروزِ حشر بس ہمارے نبی کی شفاعت سے ہوگا حساب یسیرا سیراج منیرا سیراج منیرا سیراج منیرا سیراج منیرا درود پہ یارو خدا بھیجتا ہے۔ اور بلند آواز سے کہے درود پہ یارو خدا بھیجتا ہے گرو ہے ملک با صفا بھیجتا ہے ہر عاشق بھی صبح ہو ہر عاشق بھی صبح ہو مسا بیچتا ہے صلو علیہ کثیرن کثیرا۔ دیکھو شاعر نے کہاں کہاں سے شعر کرتے کی ہیں، کتنے خوبصورت جملے ہیں۔ آپ لوگ بالکل ساتھ نہیں دے رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت جملے ہیں، آپ لوگوں نے ساتھ دینا ہے اور بلند آواز سے سبحان اللہ کہنا ہے۔ کیا کہنا ہے؟ کیونکہ سبحان اللہ ہماری زندگی ہوا کرتی ہے۔ آپ تھوڑی سی زندگی دیں گے تو پھر انشاءاللہ ہم بہت ہی جوش کے ساتھ پڑھیں گے، ساتھ دیں گے نا انشاءاللہ۔ درود پہ یارو خدا بھیجتا ہے گرو ہے ملک با صفا بھیجتا ہے ہر عاشق بھی صبح ہو مسا بھیجتا ہے صلو علیہ کثیرن کثیرا سیراج منیرا سیراج منیرا سیراج منیرا سیراج منیرا جہنم میں گرتے ہوں کو سنبھالا
आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात, जहन्नम में गिरते हुओं को संभाला, जिहालत से इंसानियत को निकाला, मुयस्सिर चिरागों को आया उजाला, बनाए गए वो बशीरन नजीरा, सिराजम मुनीरा, सिराजम मुनीरा, सिराजम मुनीरा, सिराजम मुनीरा, वो बादस खुदा के बुजुर्ग और बर्तर, समद ही के महबूब ने खाए पातर, मुलाकात अरशे भरी पर बुलाकर, बुलंदवास से कहे सुभान अल्लाह, मुलाकात अरशे भरी पर बुलाकर, खुदा ही फकत है अलीमन खबीरा, सिराजम मुनीरा, सिराजम मुनीरा, सिराजम मुनीरा, सिराजम।